نحمد ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ممنون المشكور ہمارے محترم جناب خالد خان صاحب کا جن کے حکم پہ آج اس با برکت با سعادت میں فرمانے کا شرف حاصل ہوا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کا آنا پڑھنا سننا سنانا بھی بارگاہ علی میں قبول مقبول عطا فرمائے اصغر صاحب کی تمام فیملی کو مبارکباد پیش کروں گا کہ جن کے صاحبزادے نے قرآن مجید و فرقان حمید کا ناظرہ مکمل کیا اللہ تعالیٰ اس بچے کو دین کا عالم دین بنائے اللہ تعالیٰ اس کو برکت عطا فرمائے آئیے مل کر محبت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں درود پاک کا نام پیش کر لیجیے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اعلی حضرت امام شاہ احمد رضا خان محدث بریلی علیہ رحمۃ الرحمان کا وہ کلام پیش کر رہا ہوں جو حمد بھی ہے اور نعت بھی ہے. فرماتے ہیں میرے امام وہی رب ہے جس نے تجھ کو وہی رب ہے جس نے تجھ کو وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم متن کرو بنایا وہی رب ہے جس نے تجھ کو وہی رب جس نے تجھ کو ہم تل کرو بنایا ہم بھیک مانگنے کو تیرا آستا فتایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا تم ہی حاکم برایا تم ہی حاکم برایا تم ہی قاسم عطایا صلی اللہ تم ہی قاسم عطایا تم ہی دافع فدایا تم ہی دافع فدایا تم ہی شافع فدایا کوئی تم سا کون آیا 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 اور وہ کنواری پاک مریم نفخت فیہ قدم ہے وہ کنواری پاک مریم وہ نفخت فیہ قدم ہے عجب نشان اعظم ہے عجب نشان اعظم ہے مگر آمنہ کا جایا وہی سب سے افضل آیا وہی سب سے افضل آیا ہے نہ پوچھ کیسا پایا یہ نہ پوچھ کیسا پایا اور
یہی بولے سدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے چمنے جہاں کے تھالے چمنے جہاں کے تھالے یہی بولے سدرا پالے چمنے جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پائے کا پایا تجھے یک نے یک بنایا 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 ایک اور بہت ہی خوبصورت کلام پیش کرتا ہوں، ہو سکے تو میں ساتھ